नहीं चल गया भाई, खुश है बहुत। बस कर रहे नहीं, इतना तक आवे तो ठीक है, इतना उतना निकाल के फिर गरम कर रहे। पाइप से डालेंगे फिर पानी शानी देंगे लोगों को जनरेटर चला के। आज को लोग यहाँ जनरेटर निकाल रहे, जनरेटर निकाला इससे पानी जाएगा इसके बाद। अभी हम जा रहे हैं पाइप काटने। कोयटा कोयटा क्या कर सकते हैं सारे भरो। गरम करके जाएगा, वो तेल पड़ा तेल ला के। हाँ पर भी है तेल शेल डालेगा इसको गरम करेंगे, पाइप डालेगा के इसके बाद चला के इसके। अरे खैर कैसे नहीं होगा भैया, अरे एयर कब भर रहे हैं इसे गरम करके देंगे। गरम कर रहे हैं ये अगला दूसरा पाइप। सीधा करे सीधा चल मोड़ दो। दूसरा जा रहा है।
اور سے ابھی پائپ شاپ ڈال دیا اور 10 جنریٹر چل گیا ابھی اپ کو دکھاتے ہیں پانی آ رہا ہے یہاں پر پانی ماشاءاللہ آ رہا ہے یہ بھتیجا میرا ٹول چل گیا پائپ چل گیا ماشاءاللہ سے ایک پرو یہ ہمارا پروگرام کامیاب ہو گیا دار اپ ٹول کیا ہے مٹر کیا ٹول مٹر کیا سو کیا واڑی ارے اس میں پکار ہے حساب ادھر کوئی ہے اس میں پکار ہے سو کیا واڑی ایسا مانگ رہا ہے ادھر پڑا تھا ادھر پڑا تھا یہ پڑا ہے یہ پڑا رہی یہ لو ایسا کو دینا یہ دیا جا یار دیا میں آ رہا ہوں تو ویورس یہ دیکھیے یہ ہمارا جگاڑ تھا جو اس کو گرم کر کے اس کو فکس کرنا یہ دیکھیے یہ ہم نے اس کو جوڑ لگایا ہوا تھا دیکھیے لیکنگ میکنگ نہیں ہو رہا کچھ بھی نہیں ہو رہا بالکل فکس کڑا ہے کوئی پانی نہیں گر رہا نیچے دیکھو بالکل کلین ہے اصل کی ماں نہ ویور سیدھی آ کر جٹان دی پنجاب والی دی پنجاب کیا خلق دی پائپ شائپ چلا گیا مرشی تو یہ مرشی ہم چلک پار دروال ہے تو کو مرشی ہے سرو گئی تو مجھے سرو کر تو یہ دیکھیں ویورس پانی چل گیا اس کے پاس ٹینکی والا سسٹم خراب ختم ہو گیا ہے پائپ والا سسٹم شروع ہو گیا او وہاں سے پانی آ رہا ہے جنریٹر چلایا ہے یہاں سے آتے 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 یہاں تک یہاں سے یہ آ رہا ہے کافی پریشر میں پانی آ رہا ہے ماشاء اللہ سے اب اس کے بعد ادھر لائن بنائے کے درمیان میں وہاں سے وہاں تک پانی جائے گا ان کا سارے مٹی شٹی بنا رہے ہیں اپنی کام شام ماشاء اللہ لگا ہوا بیٹھے گا تو پانی چل گیا اس کے پاس ٹینکی والا سسٹم خراب ختم ہو گیا ہے پائپ والا سسٹم شروع ہو گیا او وہاں سے پانی آ رہا ہے جنریٹر چلایا ہے یہاں سے آتے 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 یہاں تک یہاں سے یہ آ رہا ہے کافی پریشر میں پانی آ رہا ہے ماشاء اللہ سے اب اس کے بعد ادھر لائن بنائے کے درمیان میں وہاں سے وہاں تک پانی جائے گا ان کا سارے مٹی شٹی بنا رہے ہیں اپنی کام شام ماشاء اللہ لگا ہوا بیٹھے گا